أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جب کوئی عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے تو اس کے لیے کیا طریقہ کار اپنانا چاہیے؟ آج میں آپ کو احرام باندھنے کا طریقہ جو ہے یہ بتانے جا رہا ہوں. جب کوئی مرد یا عورت عمرہ کرنے کے لیے روانہ ہو, اس کے راستے میں جو میقات پڑتی ہو وہاں سے عمرے کا احرام باندھے اور کسی بھی سواری سے گزرا ہو, اگر اندیشہ ہو کہ سواری کو ڈرائیور میقات پر نہ روکے گا تو میقات کا پتہ نہ چلے گا تو ہوائی جہاز میں سے گزر رہے ہوں تو میقات سے پہلے ہی احرام باندھ لیجیے. احرام کا یہ طریقہ اول غسل کرے, اس کے بعد احرام کی دو رکھتے پڑھے, اس کے بعد اگر غسل نہ کیا ہو وضو کر کے احرام کی دو رکھتے پڑھ لے, پانی نہ ہو اس وقت پر تیمم کر کے احرام کر لے گا تو یہ بھی درست ہے. بعد احرام کی نفل شروع کرنے سے پہلے سلے ہوئے کپڑے اتار دیں, یہ لنگی یہ چادر باندھ لے, دوسری چادر اوڑھ لے, لیکن نماز کے رکھتے سار ڈانگ کر پڑے, پھر نماز احرام سے فارغ ہو کر سر کھول کر ملک نگت کر لے, تلبی پڑھے, عورت حسب معمول سلے ہوئے کپڑے پہنے رہنے دے, دو رکعت نماز پڑھے, پڑھ کر عمرے کی نیت کر کے تلبی پڑھ لے. تو یہ ہے احرام باندھنے کا طریقہ. ہی نہیں آپ نے جب عمرہ شروع کرنا ہے تو اس سے پہلے آپ نے احرام باندھنا ہے, تو احرام باندھنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ میقات جس جگہ میقات آئے وہاں سے آپ باندھ سکتے ہیں. تو مرد حضرات جو ہیں وہ یہاں سے سفر کرنا شروع کریں, وہاں سے ہی باندھ کر دو نفل نماز پڑھیں, اور اس کپڑے اتار کر آپ نے وہ چادر پہننی اور کور کرنا ہے, اور ساتھ دو رکعت نفل جو ہے یہ بھی آپ نے پڑھنے ہیں. اس طرح آپ کا احرام کی نیت جو ہے یہ شروع ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو عمرہ کرنے کی تکلیف عطا فرمائے, اور ایک دن آئے ہم احرام باندھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خانہ کعبہ شروع کرتے ہیں, اس کے ساتھ ہم لکھ کے لائے وہاں پر آپ